السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں بھی اللہ پاک کے کرم سے بالکل ٹھیک ہوں۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ تو اسی نیک دعا سے آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں، آج کی ریسپی۔ اچھا جی، آج کی جو ہماری ویڈیو ہے، آج کی ہماری ریسپی چکن کڑھائی کی ہے۔ تو اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اچھے اچھے کمنٹ کریں۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ تو چلیے آج کی جو ہے نا ریسپی سٹارٹ کرتے ہیں۔ اچھا جی، سب سے پہلے جو ہے نا چکن میں نے اس میں آئل میں ایڈ کر دی ہے۔ اچھا، اسے جو ہے نا تھوڑا سا پکا کے پھر اس میں ٹماٹر ایڈ کروں گی، اور آگے جو ریسپی ہوگی نا آپ لوگوں نے میرے ساتھ رہنا ہے اور میری دیکھنی ہے ریسپی کہ آج جو ہے نا آپ ہی کیسے بناتی ہے چکن۔ اچھا جی، میری پیاری پیاری یوٹیوب فیملی، یہ تھی ہماری چکن کی آج کی مزیدار سی ریسپی، اور اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا، اور یہ واقعی بڑے مزے کی بنی تھی۔ اور اس کے علاوہ میں لیتی ہوں آپ لوگوں سے اجازت، یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی ویڈیو۔ تو پھر ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔